Ja, als ik een groot succes ga stoppen, is het alsjeblieft samen. Succes is het een beetje een parlementaire session. Ik heb het alsjeblieft samen. Leader of the opposition, ik heb het voor mij. En mulekat, ik heb het siasi, ik heb het al in mijn kaart. National Assembly, meester, ik heb het gekomen. Ik heb het handelen, ik heb het budget pas kunnen gekozen. Na leader of the opposition, ik heb het decreer kunnen gekozen. اور ہمارے چار جو رکن قومی اسمبلی صدر زرداری صاحب محسن داور صاحب علی وزیر صاحب اور خواجہ سعد رفیق صاحب جو ہے ان کے پروڈکشن آرڈرز بھی جاری نہیں کر رہے ہیں تاکہ وہ بجٹ کا ڈبیٹ کا حصہ بھی نہ ہو اور بجٹ کا ووٹنگ کا ان کا موقع نہ ملے یہ داندلی زدہ حکومت داندلی کر کے بجٹ پاس کرنے کی کوشش کر رہی ہیں جس کا پورا کا پورا اپوزیشن اس کا کاؤنٹر کر رہے ہیں اور آج جو بات طے ہوا اسپیکر صاحب کے ساتھ انشاءاللہ اس ماحول میں تھوڑا سا بہتری بھی آئے گی جہاں تک پورا اپوزیشن مل کے اس عوام دشمن بجٹ کو روکنا پڑے گا میں پہلے بھی کہا کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ باہر کا بنا ہوا بجٹ یہ پی ٹی آئی ایم ایف کا بجٹ اس ملک کے لیے معاشی خود کشی ہے پاکستان پیپلز پارٹی مسلم لیگ نواز اور جو بھی اپوزیشن میں ہمارے ایلائز ہیں مل کے کمیٹی فارم کر رہے ہیں تاکہ ہم اس بجٹ کو روک سکے عوام کو غریب کو کسان کو مزدور کو اس بجٹ سے پروٹیکٹ کر سکے اور انشاءاللہ تعالی جلد ہی ہمارا اے پی سی بھی ہوگا جہاں سارے اپوزیشن پارٹیز بیٹھ کے اپنے رائے ہمیں بھی دے کریں گے میں ایک بار پھر لیڈر آف دی اپوزیشن سر اسپیکر سے ملاقات میں کیا طے ہوا ہے سر سابق صدر آصف علی زرداری کے پروڈکشن آرڈر سمیت دیگر معاملات پہ اسپیکر سے جو ملاقاتیں ہوئی ہیں کیا مطالبات اسپیکر صاحب کے سائن کر دیے ہیں اطلاعات کے مطابق جو آج جو ہے ہم نے صدر زرداری کا پروڈکشن آرڈر کے ایک اور خط نکالا جس میں نہ صرف اپوزیشن کا نمائندے بلکہ جو حکومتی نمائندے ہیں جو الائز ہیں جیسے کہ ایم کیو ایم نے آج کھڑے ہو کر نیشنل اسمبلی کے فلور پہ بھی پروڈکشن آرڈرس پہ اپوزیشن کے ساتھ دیا اور اس خط کو بھی سائن کیا کل مونس الہی صاحب جو ہے پی ایم ایل کیو کا جو ممبر ہے وہ بھی آ کے ہمیں بتایا کہ پی ایم ایل کیو بھی جہاں تک پروڈکشن آرڈر کی بات ہے ہمارے ساتھ ہے یہ ایک پارلیمانی روایت ایک پارلیمانی حق ہے یہ ہمارا حق ہے کہ نواب شاہ کے عوام لاہور کے عوام اور وزیرستان نو وزیرستان پاکستان کا عوام کا نمائندگی ہو بجٹ پروسیس آپ سب کا بہت شکریہ